सलाम करना ये बेहतर इस्लाम की दलील है, बेहतर मुसलमान होने की दलील है। इसकी तायीद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से होती है। हदीस वान अब्दुल्लाह इब्न अमर अन्न रजुलन सअला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युल इस्लाम खैर क़ाला تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت وعلى من لم تعرف رواه البخاري في كتاب الاستئذان بخاری شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث ہے عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہے، وہ فرماتے ہیں ایک صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، ایو الاسلام خیر، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہتر اسلام کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تطعم الطعام مسکینوں کو کھانا کھلانا، وتقرا السلام علی من عرفت وعلی من لم تعرف سلام اس کو بھی کرنا جسے آپ پہچانتے ہیں اور سلام اس کو بھی کرنا جس کو آپ نہیں پہچانتے ہیں۔ اس سلام کی فضیلت کہ سلام بہتر مسلمان ہونے کی دلیل ہے۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔